فیصل آباد المصطفیٰ فاؤنڈیشن پاکستان کے ہیڈ آفس المصطفیٰ ہاؤس شمس آباد میں انجمن غلامان اہل بیت کے رہنماؤں غلام محی الدین خلیفہ محمد سلیم سلطانی اور دیگر احباب کی آمد، چیئرمین خالد حسین، ضلع صدر ڈاکٹر غلام حسین زاہد، جنرل سیکرٹری محمد علی کلاسن، مدہ حسین مصطفی نے خیر مقدم کیا۔ اس موقع پر انجمن غلامان اہل بیت کے تحت درود پاک بینک اور المصطفیٰ فاؤنڈیشن کی فلاحی سماجی سرگرمیوں کو مل کر جاری رکھنے پر اتفاق ہوا۔ دونوں تنظیموں کے رہنماؤں نے مخلق خدا کی خدمت کے لیے مل کر چلنے کا فیصلہ کیا۔ درود پاک کی محافل کے لیے شمس آباد میں بھی باقاعدہ آغاز کیا جائے گا۔ چیئرمین خالد حسین نے تمام دوستوں کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ انسانیت کی خدمت کے لیے دن رات کوشاں رہیں گے۔